لرادك الى معاد. سنير بخيتون عزت دستار گنيت على توابت يا رسول الله. جوني سي پوشنا يه پوش پوشناو آس کرو سا ابزور تایار مگر چور بہت پزراو بیا رسول اللہ عزت و دستار گانے تیم سات اور تگو تاریخ ان جتے سیگت کے لیکن گستنا آسنا اس مشی یقینی از یکون لساہد ہی تیم سات کرنے میں مدد محمد رسول اللہ تیم سات گار اس اندر چاہیو چوری روز بھی خطر پیغمبر اسلام کفار سے بات دبک یہ پیش تو این نظری کسی محمد رسول الله بيوسف ابو بكر صديق رضي تجنس تلوز گردن تھود نعوذ بالله من غزا بيوزا تجنس کروز گردن ابو بكر صديق رضي الله تعالى عنه دبن يا رسول الله كفار زائي اگر پانين خورن کرو مشن نمی پیش کرنا سا مگر یہ ان چشمن ترو پار در بولا آدمی کشن پوری کاس تیمبر شنا بنا امسل پی کاس تیمبر برابر بیتر مائی کاس ابو بکر صدیق ابو صاحب زیادہ گابریو نبی کائنات اور فرمون اس یقین سانس ما ظنک یا ابا بکر بی انسنائن سالسهما اللہ دمس کیا چھ چون زون چون یقین کیا چھ تمن دون متعلق یمن دون سویت ون کے سپان چھ حضرت رب اصلا تھائی بے یار و مددگار رب العالمین من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا حبيبنا نبينا مولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يزر إلا نفسه ولا يزر الله شيئا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم والفرقان الحميد أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المتوكلون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله زوالي العرض فرعيت مشارقها ومغاربها
وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور أبصارنا وشفاء صدورنا اللهم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا من بلائك قبل ذلك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ربنا لا تردنا بالخائبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين ثم آمين يا رب العالمين جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے وہی سرمایہ داری بندہ مؤمن کا دین جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیران حرم کی آستین کہ بے ید بیضہ ہے پیران حرم کی آستین عصر حاضر کے تقاضاؤں سے لیکن ہے یہ خوف عصر حاضر کے تقاضاؤں سے لیکن ہے یہ خوف ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں اما بعد حمد ثنا تعریف و تمجید و تمحید تسبیحات تحلیلات بزرگی برتری تھزرت بجر اللہ تعالیٰ سند خاطر تس معبود برق سند خاطر یا سندس دست قدرت اندر یل کائنات نظام مزمر اس مشکل کشاد چھو خالق چھو مالک چھو تو رازق چھو امیچ بنی نو انسان اس پر مٹی عبادت کرن اللہ تعالیٰ سنز اور خوائے بدنی آسیا مالی آسیا ظاہری آسیا یا باطنی آسیا ہر ایک اس عبادت شزان سزاوار کن ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ و جل جلالہ اور بیشن درود و سلام بے شمار تلا تعداد اس ان آخری وتحاو کس تا آخری رہنما ام آخری رہبر آخری امام آخری لیڈر چھی اور یہم نام مبارک چھو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابتدا سے اندر چھ اس بدست دعا کہ اللہ تعالیٰ کرن سول درود و سلام پر قبول اور یہ بنائیں پر انسان خطر دنیا اور آخرت خطر نجاتک ذریعت نجاتک سامان آمین ثم آمین یا رب العالمین میں نے ٹائٹل تو میں نے عزیزو اللہ تعالیٰ اس آخری کتاب
قرآن مقدس آسمان پٹ زمین اسکن یمک نزول سبدو ات کتاب مطابق عمل کرن گل یماسن دنیا س اندر تی کامیاب اور یماسن آخرت کن تمن مراحلن اندر تی سبدن ان کامیاب آت اندر چن کہن دی ذرائع کیا یہ کامیابی تو کامرانی ہی زمانت اور یم سات ایسی کتاب پران چھے اور توپت چھے ایس ایک کتاب پیٹ گورو خوز کران ایسی ات کتاب ہنن یمن اصورن تو رموزن ہن بڑ تفصیلی مطالعہ کران اور اچھے اسلامان مختلف چیزن ہنز وضاحت کرن پت چھو اللہ تعالی بیان کران کہ ان وعد اللہ حقا کہ اے یہ کتاب پڑھن والے روکو اللہ تعالیٰ چھ پانے وانا کہ یت کتاب اندر یم دی میں وعد تہی سید کر حقا تم چھ صداقت اس پر مبنی تت اندر گشن کہن تی تبدیلی تغیرین لبن یہ واریاں جائیں اللہ تعالیٰ کرن گیا اس کے بعد رب العالمین سن چھو تت اندر ہی تبدیلی کہ اللہ تعالیٰ چھو بے جائیں تی کرن بیان ان اللہ لا يخلف المیعاد بے شک اللہ تعالیٰ چھو بھی عادت اچھن پنن وعدن کرن مخالفت اتھے کن جو رب العالمین بیان کران وکان حقا علینا ننج المؤمنین ان بائیمان آسن بچو سے وعد کران یا رسول اللہ بجے میں من نجات دنیاوی طور تھی تو اخروی طور تھی یعنی اللہ تعالیٰ آسے بس مومن مسلمان سلت سلتی اتھ کن یہ وعد چھو ننج المومنین اتھ کن چھو وکان حقا علینا نصر المومنین یہ با ایمان آسن یا رسول اللہ بتراوخ نے یہ بے یارو مددگار نا یہ من آسی اللہ تعالی گدی طریقہ سے اندر پن امداد مدد کرو اس وعد قرآن مجید اسم رب العالمین یم دی مومن آسن یم دی مسلمان آسن یم اللہ تعالیٰ سوچوین آسن یمن رب سن خوف ملحوظ نظر آسی اللہ تعالیٰ چھو بیان کران آگ دن بھی یمن نجات بے آسی من قدمس قدمس پر مین رفاقت مین امداد معاونت سلت سلت یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ ترائی میں با ایمان بے یار و مددگار نا اور امبد بچو دی تاریخ اگر اس اسلام اسلامی تاریخ گونی کس گزمس پر نظر کرانچ گونی کس جنگس پر نظر کرانچ یا تیس بنانچ غزوی بدر یس رمضان المبارک کی صدہنس دوس اندر یعنی کو جنگ سبدو
اور یہ اسلام گنک سو عظیم جنگ اور امی جنگ گسن پتے اس وچھان اسلام اسکور اللہ تعالی ان اخ رفعت بلندی عطا اسلام اسکور اللہ تعالی ان امد زیادہ عزت عظمت عطا سمجھنے کر جو کوشش امی چھ سون اہل سنت والجماعت کو موقف چھی اشمران کی اسلام زندہ ہوتا ہے ہر بدر کے بعد اشمران اسلام زندہ ہوتا ہے ہر بدر کے بعد تو جو اللہ تعالی سن چنی طریق سلیقے انفرادی سطح پہ اجتماعی سطح استان یہ ہیکن پنس بندس بے یار و مددگار ترویت نا وقتی طور اگر سختی ہی مگر امس گھس یقین آسن میں کری غبی امداد میں کری غبی مدد حضرت رب العالمین یہ گھس یقین امس آسن غزوہ بدر یشو میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو یعنی جنگ پت اسلام اس اخ بدل اخ شکل اسلام اس بدل نظر وشنا اگر یاد تھا یوس اخ سو تبدیلی ہن یوس اخ بدلاو اخ سو عظیم تہن سمجھنش کر جو کوشش میں چھو بانون مسلمان چھ ترہت یا ترہت تروہ انتہائی قلیل تو لگنے چھ کسر اور خیمہ آقاو دینی یا عریش ونان چھے عربی اسندر خیمہ چھے ونان عریش حیث سب یہ زیارت از گمت آسن اگر توپت تمن موقع آسی میلے ہو مت اگر تمن موقع آسی میلے ہو مت مدینہ مرور پیٹھ بدر کس میدان استان گسنس اچھو تقریباً حد کلو میٹر چھو یہ فرسٹ اس مدینہ منور پیٹھے بدر کس میدان استان بچھوش گمت اللہ تعالیٰ سمنگو بار بار کرنے میں من مقدس جائے ہم دیدا یم گمت تم تی رب العالمین یمن گمت تم تی کرنا ہوگ دیدا اور تات یہ دس خموش یہ عریشوش تا جائے سے آز مسجد بنانا ہوں اخ لکڑا خوبصورت مسجد سفید رنگ اس اور تک مسجد شریف سے شنا مسجد عریش میں نے ٹاچ ہو تو میں نے عزیزو انتہائی قلت سے مسلمان اندر افراد کس رنگ اس اندر تھی تو سامان کس رنگ اس اندر تھی وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ یہاں شد میں نے ذات اس پر حق یا رسول اللہ یہاں شد میں پر یہ حق کہ بکر گھبی امداد پنین مومن بندن پر اور اب اسم طریق سریق شنی یہ ایک ان مومن اس بے یار و مددگار ترے گی تھا یہ ہے کہ یہ شنو اصول ہوئی اس مومن مسلمان اس یہ من مومن مسلمان پیٹ ہے کہ میں گھر مسلط ہے گئی اگر گو تیلے گئے زان مومن مسلمان ہندی سے ایمان اس اندر چھو تازا دست مبارک شتلان محمد الرسول اللہ ات خیمہ سے اندر اللہم انجز لی ما وعدتنی
اللهم انجز لي ما وعدتني الله تعالى اسكن دستي مبارك طلان محمد رسول الله رب العالمين سياد پامن كي رب العالمين تشد نسج وعد كرمت وعد كيچه وقان حقا علينا ننجي المؤمنين يا نصر المؤمنين تشد احسو وعد كرمت سوني نيرون سوني تقدر سوني سعي سوني كوشش والله اسم الاسلام وراي بيكون چيز خطر بس اگر گزارش اش حساس چيز اخ سمجھنش کر جو کوشش پتہ جو اس کتنش اللهم انجز لي ما وعدتني رب العالمين يسته وعد اسد كرمت شد اش تات وعد اس مطابق دامت اور سو نيرون شو اش دنیا خاطر سو نيرون شو اش سرمایه حاصل کرن خاطر سو نيرون شو اش هاون خاطر سو نيرون شو اش صرف اسلام کی بقا خاطر میں ونہ فیصلہ کن گڑی ایسی ہے اوتانی اس بے کن نظر اسلام اس مسلمان وش نہیں ایمان مگر آز بدلے نوی دینانی اوتا تھا تو میانی عزیز یم سات بدرک مورک یم سات بدرک مورک انجام پذیر سمجھے سمجھے اس کو جو کوشش امی کرنا بیان عظمت ول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مفہوم حدیث مبارک فرموس اللہ تعالی شو کہ مند عید نزدیک مفہوم حدیث مبارک تم شو اللہ تعالی سوال کران ام چیزو ربا اتکن شو اسی سے کرن اور اللہ تعالی شو کران امشي اصل بر تقوى شعار امشي حلال اس حرام اس درمیان انتہائی تمیز تی امتیاز کرن ولی آسان امشن عام شخصیات آسان کی اور یہ اس پہچان دیشن لوگن آسان کی یہ حکن دستار ورے ایسی ٹوپی ورے ایسی یہ حکن ات گرد آلود لباس اس اندر ایسی مگر یہ منچ آسان اکوی چیز نظر تل سبو حضرت رب رضا مندی بس میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو اس اسلام کی بقا خطر انی وہ نہ میں اسلام زندہ ہوتا ہے ہر بدر کے بعد اسلام چون کربلا وقت گومت زندہ اسلام کو بدر کس میدان اس اندر زندہ میں وہ نہ پتہ اس بدل نظر اسلام اس وچ اللهم انشد وعدك وعهدك ربا اسی جا پانون وعد تو پانون عهد یاد پانا انتہائی من ترگن شم کفار چی مسلمانن براکس ترگن چی انتہائی اور یمشی صرف توکلتو علی اللہ کیز بنیاد اسم ام بدل دست مبارک حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حالات وچو نویت وچو کیا ش تریشن دور دراز علاقن تائیں اور سایہ چن انتہائی شدت گرمی چ سایہ نام و نشان اگر تی تور ونتی گچو الا ماشاء اللہ تی لجو تک نس کن جائے کا کول الا ماشاءاللہ نچ سوری ریگستان ام بدل دست مبارک حضرت نبی کائنات اللهم انتهلك هذه العصابه رب العالمين اگر چی لکر جماعت یو جماعت بدرامو چوش
ينك سربراهي بكارانشوس اگر تي جماعت از حالات کرتن لا تعبد اليوم ان شئت تلي تلي قصد سو زانن آج سدو ينو پت ين چين عبادت کرنے يعني يا زمين اس پر روز ين سو بند يس عبادت چين کہ أنا تاتو تو مانو عزيزو تو پڑو قرآن مجید وشو نبیت کیاش اس لئے پریشان انفرادی سطح پیٹھ اجتماعی سطح استان چه ساری مسلمان پریشان اس کے میں گزشتہ جمعہ اس اندر تی وہ متا نصر اللہ چھنا یہ تیانا تقاض کرنے اگر حض اللہ تعالی پنی مت پنی امداد واد قرآن مجید اس اندر بار بار چکران متا نصر اللہ یہ کاری ام گئے سوال یہ تلی یم سات زمین اس پٹ روزن والے لکن اندر ایمان تے اسلام بچداس ان تنصر الله ينصركم چلا تلا کرا بیان تو کریو اسلام اس مدد تو کریو ایمان اس مدد ينصركم الله تہ کری قدمس قدمس پہ انفرادی پہ اجتماعی سطح استا ان پنن مدد حضرت رب العالم چھ شرط سورہ آل عمران چھو ان ينصركم الله فلا غالب لكم وَإِنْ يَخْزُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ اللہ تعالیٰ کرن بیان اِنْ يَنْصُرُكُمْ اللَّهِ اگر تو ہی مدد کرنس پیٹ آو حضرت رب العالمین فَلَا غَالِبَ لَكُمْ تو ہی حکمِ دنیو کاہ کی طاقت ہارنے نا چو بات رب العالمین تو ہی کیونو مغروب ہی گشت فلا غالب لكم تو اہی پر حکنے غار مسلط ہے گش اور وَإِن يَخْزُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ تو یہ بچو یہ تصویر کشی یہ کر جو وہ ان کے سپنن حالاتن پیٹ یہ کر جو پنن وطلست دہنس پیٹ کر جو یہ تصویر فٹ کرنے کوشش اللہ تعالیٰ کرن بیان اگر تہی بہ مدد کرنس پہ یم فلا غالب لکم تہ ہیکن مغلوب کہن کرت تہ ہیکن کہن طاقت ہار نہ رت مگر وہ اگر بہ یم و ان یخذلکم اگر بہ یمو تہ رسوا کرنس پہ ذلیل کرنس پہ بہ یمو تہ مندشاو نس پہ بہ کرن تہ پن مدد فمن ذا الذی ینصرکم من بعده کس آسی سو ذات نانی ورائی یس تئی تہند حالت بدلے ہیک یس تئی مدد کری تہند حالت بدلے ہیک سچا کر ذات اد اگر رسوا چھ ذلیل چھ بے عزت چھ بے مقام چھ مسلمان ان شاء اللہ تعالی سن طرف کیاز نشہ اس انفرادی پیٹھے اجتماعی سطح استان اسلام سادن ول کی یہ چھو سو بند والا امس ایک باز اوقات زین تھی کا مخفی بند آش یا سو رب سوال کرن رب مسلمان نکر عزت عطا اور اللہ تعالیٰ شو سوال کرن رب العالمین چھو امس دی سوال اس عزت بخشان اکرام بخشان اور اللہ تعالیٰ شو تمیز سات امس چیز عطا کرن وَلَكَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ قَصِيرًا اللہ تعالیٰ چھو قرآنی مجزر بیان کران سورة توبہ اس اندر وَلَكَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ قَصِيرًا مسلمانوں یاد کرو مشموت آئی مدد کرمت فِي مَوَاطِنَ قَصِيرًا وَارِخ قَصِير موکن پیٹ قَصِير جائن پیٹ واریہن معاملاتن اندر چھو میں تہی پانن مدد کرو
مگر یہ سورہ سان بان رٹنس لائق اللہ تعالی چھ بان نی پھران چھ نہ اور یت امتس موجودہ دور کے مسلمانن چھ یہ بان رومت اللہ تعالی سن قدرت آئی جوش اس اندر ان تحلق ہذی العصابۃ دعا کرنا رسول کائنات اگر چی لگن جماعت از سری حلاق کرن لا تعبد اليوم بعد ابدا از کی دو پر کرنی تیری سمستان چون کا عبادت سلسلہ گس کا ام بات پریو تیر قرآن مجید اور اچھو نیسی نیب خاص پیغمبر سیوت خطر کی عبادت یا اچھو نیب خاص صحابن خطر کی اچھو نیب اصلاف نیوت خطر کی اچھو خلفن یوت خطر کی آت اندر چھو قیامت کی سبحستان ینوین مسلمان انفرادی پیٹی اجتماعی سطح است انی معاکم فثبتوا الذین آمنوا اللہ تعالیٰ سوز فرشت درک بجوز تحیی سید کنه گذشته جمعه است اندرون رب کمون سج الله تعالی کمون سج هی قرآن کو رہی وازا یا چو نمون گذشته جمعه است اندر وقال اللہ انی معکم الله تعالی پانی کرن بیان بوشش تو ہی سی میون مدد چو تو ہی سی رب سن آسن کیا گو تو ہی سی اللہ تعالی سن مدد چو تو ہی سی مگر لائن شرط ہو ربن تیلی شرط هو اللہ تعالیٰ ہن تو ہی تیلی اس کے کنسا اس کنسی دوستی کرن اگر یہ راش اک جان اک مسلمان مومن امسا اس کنسی دوستی کرن یہ وجہ مسئل بکر تیل چیسی دوستی یل چی میگو بانخ اگر چی پانی اس موقع وزن روب تیل حکن بچا سی دوستی کرن اتے کہ جو رب العالمین منان کہ بوشست تو ہی سید بوشست تو ہندوی دوست لئن اقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا يم پانچ چیز کنا ربن بیان بوشس تو ایس بوشس تو ہندے دوس بوکت تے مدد بوکر تے امداد بتراون تے بے یارو مددگار بدمن غارن تو ای پر مسلط گسن کی شرط اقمتم الصلاة نماز پر جو نماز قائم کرنے والے بن جاؤ زکاة دینے والے بن جاؤ پیغمبر پر ایمان اننے والے بن جاؤ وعزرتموہم بے کر جاؤ اس مشن نبی اس نبی اس مشن چھ ای بگاڑ جاؤ نا ات کر جاؤ آبی پر خائیو یمن چیزن پن پن موجود میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزہ اللہ تعالیٰ انکر بیان انی ممدکم بعلف من الملائکت مصومین تریلت کر رب العالمین البیان قرآن مجید سا سورہ انفال اس اندر دبنک مسلمانو تیمو گابریو ان اللہ لا یخلف المیعاد بچوش پنیس واد اس کران الد بدل شو لکنی تگا چھنا ہستا گان آپ اس وانوں تھی واد خلافی تھی چھنک نیتا گان بعلف من الملائکت منزلین یا مصومین اخصاص فرشت کرت بنزل کساس چھ اللہ تعالیٰ کران بایا اور یمنا اتیر کس یم مسلمانو تہی قدمس قدمس پر امداد کر سورہ انفال اس اندر رب کران بایا سورة آل عمران بشوتي بسلاسة آلاف من الملائكة منزلين اگر ام کام دسن يا رسول الله ساس کے منتر ساس فرشت سوزخ آپ کوئی فرشت اس قیفی اس نا کہ اس فرشت اس نس طاقت اس حقوں نے اس انداز لگئی بھی اس انداز نے بر گرگو ساس پدگو ترساس بلائن تصبرو و تتکو وچھو سنجو قرآن مجید اس سن ماردن پارن خطر
بلائن تصبروا وان اگر تو پتہ صبر کرو یا رسول اللہ کرو لوگ زخم زخم اس پر کرو صبر بلائن تصبروا وتتقوا اور بیٹھو تقوی ملحوظ نظر تقوی اتنا سے تقوی اتنس کا اتنس جنگن میدان اندر دی اللہ تعالیٰ حسنا من وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَعَانُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا چو کیا چھو قرآن مجید حسنا من دبان انس کروسی دشمنی کران کران یود گرا اے چھو قرآن مجید چھو کہت کران ینتکو علیکم بالحق قرآن چھو پانے کران بیان توی پریوم میں بکرو تو اشت کہت اسما پوری ات انداز اندر پر سورۃ الفاتحه والاخلاص اللہ تعالی کرن بیا یت کس دشمنی یود گراوی تس نیرک عدل انصاف نیبر نا شو اصول ولا يجرمنكم شنعان قوم على الا تعدلوا چگسک جنگر مراحلن اندر تی انصاف اس عدل انصاف اس کلون ہن بولا چگا کہ نہیں جنگ جنگ اس منچ شوری جیس نا اس نے اسلام اس کیا چھنا اشد مدیا لو اینڈ وار یہ ون دون چیز نہ رش ہر کا چیز اس لو کن اس کا دشن اسلام تاس مدین کا ثابت کیت کرتا غزوہ گئی گئی نا اسلام اس اندر کرزا لڑائی گئی یا سریا گئی ترسد دین کتنا شو نماز ترمز پیغمبر اسلام یا صحابی کبار رضوان اللہ دین کا سیمت کرد یہ من انتہائی یہ مشکلات رہی مراحل اسنا اتنا ستروں نماز نبی کائنات صلاة الخوف اس پر نہیں نماز پروز نہ اشنا کی جائے خاندر چلا نہیں کس لہذا آئین فرصت وزا میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنو یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے ہو یہود بس عرض کرن اللہ تعالیٰ کرن برائن بلا ان تصبر و تتقو اگر تو صبر کرو یا رسول اللہ صبر اس کرم ہے وَتَتَّقُوا بَيْتَوُوا تَقْوَى مَلْحُوزِ نَظَر کیا تو اگر کہاں غیر تی چیز نہیں نائلی چیتی بوس یعنی پیوت پیوت کری بوس مسلح کری بوس منع کر حضرت رسول کائنا اتنس تہزیو عدل انصاف اس کرو اگر تو کہاں غیر بنیو ہے میں پر مدلیو ہتھیار بموزا کو نہیں قرآن مجید اللہ تعالیٰ چو قرآن بیان حتی یسمع قلام اللہ یہ بوجھو جن قرآن کیا شیئے جبانا ان دشمنی یوتہ گرائیو عدل انصاف سے یوں لکھوں ناراض گسو خدای تو رسول و خدای سے اچھو مکمل ذات حیات اسلام فی المہد الاللہد فی المہد الاللہد ما جن کو اچھپٹ ہے اللہ دستان برابر رہبری تی رہنے میں یہ قرآن حضرت رب العالمین وَيَعْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ عَلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُصَوِّمِينَ سَاسْنِ كَي تَسَاسْنِ كَي صَبُرْتِ تَقْوَى هَيُو دِي يَا رَسُولَ اللَّهِ صَبُرْتِ تَقْوَى هَيُو پانسن ساسن طاقت ورن فرشتن ست کے تئی مدد حضرت رب العالمین اسما چھ اسلام ہشرامان جنگس اندر تتھاپ دیلی مان چھ ہشرامان مشتای بلمو شاید خائبر کس موقس پر آو شخص آخ مشتای سواری اجاب سوید خائبر اک جنگ شو چلان یہ ہوئی آو ایمون ایمان ایمون فرمون اس عزبت ویل پیغم برسا فرمون چھ جاب کیوں تھا دبنی آو چھ یہوندی ایمون یہود رہی ہوندی بہت سمنی نشکرم کرن فرمون چھ تمہن گوڑ واپس سبحان اللہ کیا فرمون فرمون تمہن گوڑ واپس اور یہ شکل سود جابت واپس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام چونے ہجرامان کنسی اس گھر سور کرے جنگی حالات اندر تھی ہجرامان چھرز اسلام
اسلام سن ہچناوا نظر آتش کان سن گر کر اسلام چھ ڈسپلن ہچناوا اسلام چھ ہچناوا نا حق کان قتل کر اسلام چھ ڈسپلن اور یم سات یو ہے کو تقوا وین تتقو یم سات یمن چیزن پر اس عمل پیرا گسو اس کری غبی مدد حضرت رب اللہ اسلام دی عزت عظمت رفعت بلندی کر رب العالمین عطا مگر شرط چھو یمن چیزن پر چھ عمل پیرا سات اور اس چھو بچھان یا اخلاقر اک جماعت اخوص یا غالب اکس بڑی اکی جماعت اس پر آئی ناز مجھے گئی نا چودہ شرط کہہ بری گئی نا یہ دوتنا آت یہ دوت تاریخ ہم سے بیت کریت ام بات بکتا ہے ریفرنس دن تو ہے ام یہ گئی کوشش وقت چو قلیل اللہ تعالیٰ اللہ چو رب چو گوا وقت چو انتہائی قلیل یہ کتکن چو گزران وقت یہاں کو نیس تصوری کریت لہذا اس موقع یہ کرے مطالعہ قرآن مجید تو یہ بچو اخ اخ انقلاب اخی سے اس موجود اس اندر اس پاکیز کی اس طاہر اس صاف تو شفاف اخی انقلاب آس اور یہ اس انقلاب پننی یوت نہیں کہ یہ بچو اخ غور تے اسنش محفوظ آس اکی اس غور سن عزت عظمت تے محفوظ آس مگر پڑھ یہ قرآن مجید میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیزو یہ کو چودہ شد وری برونٹ تو یہ مجھو حضرت شموئیل علیہ السلام کارو سی پیغمبر اور اچھ مجھ وری برونٹ ساس مجھ وری برونٹ ناو چھو بزمت حضرت شموئیل علیہ السلام یہ اس بمنتہ زمنن میں کیا شتہ بانوں کتھ کن گئی یہ لکڑ اک جماعت اکس بچ جماعت پر غالب اور مسلمانوں لوگ عروج مسلمانوں لوگ عزت امدس تم صحاب تھے یمن یم کھرنوری اس یمن لڑ تھے اس کا چیز گرد آلود لباس ان اللہ لا ينظر الى صورکم اللہ تعالیٰ سے مس سری صورت سچان مہچ وچان اور اب چن سنس لباس اس وچان امس کی چاپن لگی رب چھو مچان ولیکن ینظر الى قلوبکم وعامالکم رب چھو چینس کالبستر چینس عملکم مچان حضرت شمول علیہ السلام ینسات بزرگی ہندیس قرآن مجید ات عمری ووت انکور اخ بات سے اخ پانس حیاتی اندری اخ لین راک بنون اس تعلوت اس ناو کیا اس ناو پیغمبر اس نے کیا قرآن مجید سورہ بقرہ پارہ نمبر 2 اس اندر چھو اخری آیت اندر رب العالمین بیان کر بے بے زمین نے یاد دیتے شنہ اللہ تعالیٰ ہی تراوان ون ناوان رب العالمین اللہ تعالیٰ کرن احسان اس پر ایس دین رب العالمین پر اتبوجید بڑی پائے عمل کرنک توفیق یہ اس انتہائی طاقتور جسمانی طور ایم اس نے اس اخ ایم حضرت شموئیل علیہ السلام اکھ لکھ رکھ جماعت دیس مندر سے ہم پکڑاو پانا سر سے چاچی بوچے گھرن سے لڑن اسلام کے بقا خطر ہم پکڑاو کسید ایم ساتھ ہم درائی اس کلیل جماعت یہ وہ وچ اور فوج گھر اسلامی فوج یہ وہ وچ پانا سکتو دھگن تھگن چگن ہم بھام رہے چھ قرآن مجید کیا انسان سے فطرت چھے یہ چھ خوچ آن یہ خوف چھے انسان سے نس فطرت از اندر تراؤنا آمد یہ مام رہے یمن گو خوف اللہ تعالیٰ بیان کرن پانے مگر یمن لکن اندر آئیس کہ انتہائی شدت ایمان تھمن مدر یمن ایمان کے ساتھ از اندر شدت شدت سانس والذین آمنو اشد حبا للہ یم اللہ تعالیٰ سے ایمان اندر آئیس شدتک مظہر کرن تم لا یمن منی قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله یمن یہ یقین ہو سے یہ مو دن وہ چھ رب العالمین اش ملاقات کرن ات کین نہیں خود کن چھ ملاقات رب سے
تملا يمن هاني كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله تملا يمن هاني جنو سي كوزان كاتشو تو اشا پتا كم من فئة اسي برو ارت تشو شمول علیہ السلام كاتشو بدرگو ووتر چو داشت بدرگو شمول علیہ السلام ساسمت غریب برو ارت پیغمبر اور سچو تمہیں دور ایک لوگ چھ تمہن منان مومن لوگ دبان چھ کم من فیاتی نے واریا کال بروڑ چھ یہ دستور رو دمت فیاتی کلیلت اخ لکر جمع چھ غلبت فیاتی کسیرت بیزن اللہ اخ لکر جمع چھ ہمیش آمد بڑن بڑن جماعتن پر غالب اللہ تعالیٰ سنی یسن سنی یسن کیا گو یہ ہوئی ان تنصر اللہ اگر تے ربس رب سندس دینس مدد کریو تہ کر مدد حضرت رب کم من فیات ترس اس برور دس اس بدوری یہ دستور رب العالمین سن لکھ جماعت ہے بڑن بڑن جماعت بڑ غلب مگر شرط چھ اکو چیز لئن اکمتم الصلاۃ وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لا يكاهب الاثبات بقصة مثال دم تاي تي بشو غزوة تبوك شدتش غرمي شامي سات يشو غزوة تبوك تبوك ميدان يشو مدينة منورة ستات يتز مكاست تايفز درميان شدتش غرميش كي صحاب دايني غير كين دوبگه گرمیش یا پولیس فصل تیار یوس فصل اوس چاٹن یعنی فصل چاٹن وقت اوس ووت مت کہ صحابن اندر گئی کمزوری یا لبن اللہ تعالی کو بیان کیا جواب سن چھنا بگشت بنا وقانا حقا علينا ننج المؤمنين وقانا حقا علينا نصر المؤمنين رب چھن مومنن تراوان بے یارو مددگار انفرادی ستا پیٹھ اجتماع اچھا اللہ تعالی پانے ہی فیصلہ کرا دپان میون یہ بند یہ لگہ نت تگن بزی امس تگن باقی چیز کر امس اثر رسوخ کی امس پن رسوخ دیوان ہری حضرت رب العالمین گس یقین آس اللہ تعالیٰ کور بیان سورہ توبہ سے اندر صحابنا ون الا تنصروہ ہے اگر نہیں تو ہی ونجس مدد کرو محمد رسول الا اگر نے مدد کری اس الا تنصرو هو زمير چ پیغمبر اسلام فقد نصره الله فقد نصره الله یا تھے جو اگر نے مدد کرو اس کی سن ضرورت مت چ میں ہکر نے پن محبوب پیغمبر بے یار مددگار تری بیت یا کہاں کے مومن ہے گوئی انفریدی ساتھ آئیت نس گو نا صحابہ نا ون اگر تو ہی یہ مال ونکس یہ زمین تو زیادہ ونکس زیادہ پسند چھو اسلام خود اور تو چھو نیرن خود تیار الا تنصرو اگر نہیں نیرو ما نیرو فقد نصره اللہ اذ اخرجه الذین کفروا ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا یہ گو یہ غزوہ تبوک گو فتح مکہ پت تقریبا صدا یا اردا دو اس فتح مکہ اس گمت تو تبوک تبوک کس سفر اس تبوک کس جنگ اس کن دائی محمد رسول انتہائی شدت اس گرمی اس امشاد پیانو چتس اور رب العالمین یہ من مومن مسلمان ہے یم تھوڑا ایمان کمزوری آئی نیر نسل ایمان اسو مکمل برابر مگر بشری بشر چنز بشر کیسے معصوم عن الخطا خطا سے شروع اقی ذات معصوم اقی ذات پاک سبی انبیاء کرام جماعت باکوشن معصوم عن الخطا بشری تقاض چھو ہنا گو کمزوری نیر نسل
قرآن مجید چھ بھی جائے بالخصوص ترین صحابہ ان خطرہ وعلی السلاسط اللذین خلفو. بہرحال بشوانن پیغمبر اسلام اس متعلق ونناو اے اگر نہیں تو مدد بش کریو فقط نصرہ اللہ میں آج ویزی ویزی مدد کرمون محمد رسول اللہ سوا کچو یاد از اخرجہ اللذین کفرو یمسات یوہی صاحب کرن آل مکہ المکرمہ اندر کاتوان نسبر پوزوان نسبر کاتوان نسبر پوزوش نسبر پوزوش نسبر اس پوز وانن وول آسو نا یاد تھے جو امیشنو کنی مجلس من جائے واللہ نبی سندو سے ممبر اس پہ امیشنو کنی مجلس من جائے اور امیس پزیرس ابزور ثابت کرن خاطر آسن مختلف حیرت بہانے وان کر درسو جو حدیث مبارک بیان کر نبی اکائی ناس فرمک وقت واتی یس یصدق القاذب یس پزیور آسنا یا اسے تصور یوان کرنے ہیں اسے اپوز وانا یا اسی با عزت یا اسی اکرام وول امسا اسی سوسائیٹی سماج سندر اخ وقار اخ امسا اسی رب العالمین سندر نظر اندر اخ وقار اخ مگر لوک آسن امسی نزاس عزت از زاگان امسی نزاس وقار از زاگان ہے اگر امس عزت چھو یہ کہتے ہیں کرون بے عزت کیا اسی بے عزت کرنے ہوئے آسن پان بے عزت اسی پوز وانن وال آسنا امسی نے کنجائی جائے امسی دوہی کنی زوری پاکو اللہ تعالیٰ بوئی من یاد ہے صبح خجو یاد تلاز بور ترواہ وری گیسیو پات ہم ساتھ مکہ تل مکرمہ پر کرون محمد رسول اللہ انہا نیہرین تھلی تھلی اوشت کابس وشان محمد رسول اللہ ان اللذی فرض علیک القرآن لرادک الہ مال اشکابا بنیار ہاں مگر بکروں سے مجبور نیر نخط اللہ تعالیٰ فرمو لرادک الى معاد قسم آشو یا رسول اللہ فرض علیک القرآن قسم جمتا ذاتک شو رب پانے قسم حوان یہ امسے پھر قرآن مجید فرض کر نازل کر یہ کس گو پانے رب العالمین لرادک الى معاد سنیر وقتی طور عزتک دستار گنی زلط واپس یا رسول اللہ چون اسے پوچھ چنا یہ پوچھ پوچھ رہا ہوگا آس کر ہم سے ابزور تیار مگر چون بہت بزرال بھی یا رسول اللہ عزت و دستار گانے تم ساتھ اور تگو تاریخ اندیت سیبیت کے لیے یقین گستنا آسنا اس مجھے یقین نہیں از یکون ان صاحب ہی تم ساتھ کرنے میں مدد محمد رسول اللہ ہم ساتھ گار اس اندر چاہے چوڑے روز میں خطر پیغمبر اسلام کفار سے پاتے دبک یکنس تو ان نظری کسی محمد رسول اللہ بے اسوید ابو بکری صدیق رضی تجنس تروز گردن تھو نعوذ باللہ من غضب اللہ تجنس کرو ان قاتل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دبن یا رسول اللہ کفار زائے اگر پنیر کھارن کر مشن نہیں پیش کرنا سا مگر یہ ہن چشمن ترو پار در رب العالمین کشن پر کاس ٹیمبر شنا منا امسیس پر کاس ٹیمبر برابر بیتا میں کاس ٹیمبر ابو بکر صدیق امسیس یاد گابر ہو نبی کائناتر فرمونس یقی انسان ما زنک یا ابا بکر بی انسنائن سالسهم اللہ دمس کیا چون زون چون یقین کیا چھ تمن دون متعلق یمن دون سویت ون کے سپان چھ حضرت رب العالمین اصلا تھائی بے یار و مددگار رب العالمین میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیز ہوں اللہ تنسل اگر نہیں نیری ہو ضرورت چھنے امس کرب پانے عزت عظمت آتا امس کرب پانے نصرت آتا امس کرب پانے امداد آتا اور تاریخ ہندو چسی ثابت کرے یہ من صحابن تھوڑا مطلب کمزوری آئے یہ چیز بوجت گو تمن ایمان تازہ اور سری صحاب درائی گزبائی تبو گزبائی صرف ترے صحاب پہ وہ معل السلاسط اللذین خلفو انشاءاللہ یہ کرو بے کنی اتنا موقع سبر بیان ترے شخصو توید پاتھ اور یمن متعلق گو سوشل بائیکاٹ لہذا شو بدل عنوان بش عرض کران اللہ تعالیٰ سن اصول چھ اور رب ترائی نے
انفرادی پر اجتماعی سطح استان پنس بندس بیارو مددگار امس کری غبی مدد رب العالمین مگر شرط چوس ان تنصر الله یمس شرط چھ جی یہ کرین مدد رب سندس دینس امس کری مدد رب العالمین مگر آج چھ یم چیز اسد اللہ بنے یوا اش بدل بدل چیزن سیت سنی مر آ تو کریو پن کام تہ کریو اگر تو کام عبادت اگر تو اسلام پنیم کام انجام انیو اسلام کس تقاضس تحت یہ کام بن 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 تائی میانو ٹاٹو میانو عزیزو عبادت ات کرنس اندر تہ آس سوال ضرورت چھ ٹاٹو تہ عزیزو یمن چیزن پر عمل کرنچ ضرورت اللہ تعالیس منگو رب العالمین دین پڑھت بوجھت بڑھ پائے عمل کرنچ توفیق اقول قولی حاذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم